अपनों को नीचा दिखाने के लिए कोई कितना कैसे गिर सकता है, ये हमने आज के ही व्लॉग में देख लिया कि आयशा वाकई ही अपनों की सगी नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ इस्तेमाल करना जानती है कि कब किसको किस तरह इस्तेमाल करना है। ऐसा ही कुछ अब हमें महसूस होने लगा है कि जहाँ पे देखा जाए कि इसकी बिलाल और सबीना से दोस्ती तो हो गई है, लेकिन दूसरी जानिब ये अपनी ही सगी बहन मरियम को कितना ज़्यादा इग्नोर कर रही है। मैं कहती हूँ सगी बहन से भाभी अच्छी रही कि जो कम से कम नंद मरियम को इम्पोर्टेंस दे रही है और बहुत अच्छी सी इम्पोर्टेंस दे रही है, ये सिर्फ नहीं कि दिखावा कर रही है। और दूसरी जानिब मोमिना और आमना का बिलाल का नाम सुनते ही मुंह क्यों बन जाता है। जब मुंह बन जाता है तो वहाँ आयशा का मुंह बंद क्यों हो जाता है। आयशा का मुंह वहाँ पे खुलता है जहाँ पे सब्सक्राइबर कुछ बोल दे। और मैं समझती हूँ कि जो कुछ सब्सक्राइबर बोलते हैं शायद उनको उनकी बातों का इतना असर आमना बिलाल मरियम को नहीं होता जितनी ये सफाइयाँ झाड़ू लेकर देने आ जाती है। समझ नहीं आता कि आखिर इस औरत के साथ मसला क्या है। ये सच में ही अपने भाई बहनों के चैनल को ख़राब करके ही छोड़ेगी। बिलाल समीना मोमिना हो चाहे मरियम हो, इन तीनों के ही व्यूज़ काफ़ी हद तक बेहतर आते हैं। नहीं आते तो वो आमना और आयशा के व्यूज़ नहीं आते क्योंकि इनकी मुनाफ़कत ही ऐसी है। अब आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कि आज की वीडियो में आयशा हिस्सा हिस्सा करती रही और उन लोगों को ख़ास हिस्सा देने गई अपने मतलब से कि जब उनको घर पे खाने के लिए रोक ना सकी, लेकिन उनके घर हलवा वो जो क्या बनाया था मीठा गजरेला वो देने के लिए पहुंच गई, लेकिन घर में बैठी सगी बहन को नीचा दिखाने के लिए इतना गिर गई कि उसका नाम भी लेना इसको मुनासिब ना लगा। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। चैनल पे न्यू आए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। अब आप यहाँ पे देखें कि समीना किस तरह मरियम से अच्छे से मिल रही है। बिलाल अपनी वीडियो में मरियम को लेकर आ रहा है, मरियम को अहमियत दे रहा है, और क्यों ना दे, वो भी इस घर का हिस्सा है। अगर सारी गलतियां करके आयशा अपनी गलतियों का अजाला कर सकती है, अच्छे से पेश आके उनकी तमाम जो पुरानी जो भी बिलाल समीना के साथ हरकतें करके अच्छी बनने की कोशिश कर रही है, और उस चीज़ को बिलाल समीना ने एक्सेप्ट भी कर लिया है, उसकी तमाम कोताहियों को माफ़ कर दिया है, दिल से माफ़ कर दिया है, और ये अच्छा बन गई है सबके सामने, तो क्या मरियम से हुई गलती, जो दूसरी शादी उसने अपनी मर्ज़ी से की, उसकी इस गलती को आयशा भुला नहीं सकती? क्या आयशा उसको माफ़ नहीं कर सकती? आयशा की इतनी ज़्यादा यानी नीचा दिखाने पे आ गई है कि पहले बिलाल समीना को नीचा दिखाती रही और अब मरियम को, यानी एक ना एक इसके निशाने पे रहता है। और इतना यानी मुझे अफ़सोस हुआ कि आज जब तुमने मीठा बनाया, जो कि बहुत अच्छी बात है, बनाया तुमने सबके लिए बनाया, लेकिन तुम अपने घर में मौजूद पहले लोगों को देखो ना। जैसे बिलाल समीना घर में हैं, अम्मी घर में हैं, मरियम घर में, उनका नाम लो, उनका पहले हिस्सा निकालो जैसे तुमने बिलाल समीना का पहले निकाला। तीसरे मोहल्ले में जा क्यों रही हो? मोमिना, आमना, उनको क्यों पूछ रही हो जो कि तुम्हें पूछना नहीं चाहते हैं? तुम्हारे भाई बिलाल को अहमियत नहीं दे रहे। और मैं हैरान हूँ कि मोमिना हो या आमना हो, अब तक उन्होंने दावत नहीं की। इवन जब जब आयशा उनका नाम लेती है उसके इन दोनों के सामने, तब तब मोमिना के चेहरे पे 12 बज जाते हैं, आमना के चेहरे पे 12 बज जाते हैं। आप उनकी वीडियोस उठा के देख लें अगर मैं गलत कह रही हूँ। क्यों 12 बज जाते हैं? सगा भाई है, सगा देवर है, कज़न भी है, क्यों? और मोमिना ने तो ऐसे अपनी लिस्ट से निकाल दिया बिलाल को, समीना को, कि वो लोग बन गए हैं। जैसे आपने सुना था कि जिसको आना है अब आके कमरे में रह ले, जिनको ये था, जिन लोगों को वो था। तो आप इतना कुछ हो जाने पे ये औरत आयशा वहाँ नहीं उसकी चलती, वहाँ वहाँ कुछ नहीं कह सकती, लेकिन जहाँ पे सब्सक्राइबर आके कुछ कह दें बिलाल के बारे में कि पिज़्ज़ा यूँ था, या फिर वेलकम पे बिलाल ने शुक्रिया नहीं अदा किया, तो वहाँ पे ये औरत लोगों से लड़ने हमेशा की तरह झाड़ू लेके पहुँच जाती है सफाइयाँ देने के लिए। सब्सक्राइबर तो गैर हैं, सब्सक्राइबर तो वो बोलेंगे जो वो देखेंगे, और बिल्कुल बोलेंगे, ठीक है। तो जब बिलाल को, समीना को, मोमिना को, मरियम को, किसी को भी तकलीफ़ नहीं है सब्सक्राइबर की बातों की, तो आप क्यों हमेशा बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना बन के आ जाती हैं? आज भी ये बिलाल की तरफ से लोगों से लड़ रही है कि आपने बिलाल को ऐसे क्यों बोला, मेरा बिलाल, मेरा ये।
علاج کروائیں عائشہ، اپنا علاج کرائیں، تھوڑا کنٹرول کریں. ایسے میرے خیال میں آپ کے چینل نہیں چلے گا. برداشت نہیں کریں گی کنٹروورسی کو، اگر برداشت نہیں کریں گی. اور جو حرکت آپ نے آج کی ویڈیو میں کی ہے اس پہ تو میں کہتی ہوں آپ کو شدید تنقید کا نشانہ بنانا چاہیے. شیم آن یو عائشہ، شیم آن یو. ایک طرف آپ اچھے بننے کا ڈھونگ رچا رہی ہیں کہ دیکھیں بلال کے لیے میں نے کیسا اچھا ویلکم کیا، سب نے میری تعریف کی، سب نے یہ کیا، سب نے وہ کیا. اچھا لگ رہا ہے نا، کیونکہ آپ نے اچھا کام کیا. لیکن اب جب آپ نے اپنی گھر میں موجود بہن مریم کو اتنا سوتیلا بنا لیا کہ آپ اس کی ایک ایک چھوٹی چھوٹی باتوں کو، چھوٹی چھوٹی ایکٹیویٹیز کو دیکھ کے ایسے منہ بناتی ہیں جیسے کہ وہ کوئی حقیر ہو، کوئی فقیر ہو، کوئی نان مسلم ہو، جن کے ساتھ آپ کھانا نہیں کھانا چاہتی، یا جن کو دیکھ کے آپ کو گھن آتی ہے، یا کوئی غلیظ چیز ہو. آپ تو ایسے منہ بناتی ہیں مریم کو دیکھ کے. شیم آن یو. ایسے نہیں ہوتا. کسی کو اپنوں کو نیچا دکھانے کے لیے کوئی اتنا نہیں گر سکتا جتنا آپ گر رہی ہیں. میں کہتی ہوں آپ جیسوں کے ساتھ نا پھر جو ہوتا ہے نا وہ بالکل ٹھیک ہوتا ہے. اب ایک طرف تمہارے ساتھ جو ہو رہا ہے، تمہاری بھابھی مومنہ جو تمہارے آنے پہ اتنی خوش نہیں ہوتی اور تمہیں تو ٹائم بھی نہیں دے رہی، وہ اتنی بزی ہو گئی ہے. صحیح ہے، اس کے پاس اپنی والدہ اور اپنی پیاری بھابھی اقرا کے لیے اتنا ٹائم ہے کہ صبح ناشتے سے لے کے رات کے کھانے تک بس اقرا بھابی کے ہاتھ سے یہ کھانا تھا، اقرا بھابی مما. صحیح ہے. اور دوسری طرف خود مومنہ کہ جو اپنے میکے والوں کو میکے والوں سے جوتا کھانے کے باوجود بھی میکے والوں کو صرف اور صرف تم لوگوں کی جلن حسد میں اتنی عزت دے رہی ہے. اور آج اس کے بھتیجے کی سالگرہ تھی جس میں اس کے میکے والوں نے پھر اس کو آئینہ دکھایا اور ٹھینگا دکھاتے ہوئے اس کو کہا ٹاٹا تے بائے بائے، جتنا تمہیں بس ہم نے استعمال کرنا ہوتا ہے نا بس ہم کر لیتے ہیں. ایسا ہی کچھ تم جیسے لوگوں کے ساتھ ہونا چاہیے کہ تم لوگوں کو پتہ چلے کہ ہم دوسروں کے ساتھ کیا کرتے ہیں. مجھے نہیں لگتا کہ مومنہ جو مریم ہے وہ بری ہے یا مریم کچھ غلط کرتی ہے. مریم تو بلکہ عائشہ سے بھی زیادہ اچھی اور سمجھدار ہے. اس کو پتہ ہے کہ میں نے کب کیسے بولنا ہے، کس طرح سے بولنا ہے. ہاں تھوڑی بہت اس سے ہو جاتی ہے، اپ اینڈ ڈاؤنس ایسی چیزیں ہو جاتی ہیں، لیکن وہ اس طرح سے حرکتیں نہیں کرتی کہ عائشہ کی حرکتوں پہ منہ بنائے یا عائشہ کی حرکتوں پہ کچھ ایسا کرے. لیکن یہ کرتی ہے، اور اس نے آج پھر منافقت دکھائی اپنے ہی بہن بھائیوں میں فرق رکھ کے. جبکہ کتنا مومنہ کھانے بنا کے ان کو بھیجتی ہے، کتنا مومنہ ان کے لیے خیال کرتی ہے، بلکہ یہ تو خود سن کے وہاں پہنچ جاتی ہیں کہ بھئی ہم بھی جائیں کھائیں پیئیں. اور وہیں پہ دوسری جانب جو آمنہ ہے اس کے بھی چہرے پہ بلال کا نام سنتے ہی 12 بجنے لگے. اور یہ میں نہیں کہہ رہی بلکہ آپ ان کی خود کی ویڈیو اٹھا کے دیکھیں کہ جس میں بلال کا نام لیتے ہوئے فوراً سے آمنہ کے تیور ہی چہرے کے بدل جاتے ہیں کہ اس کو اچھا نہیں لگتا کہ بلال کا نام لیا جائے. اور مجھے بڑی مزے کی چیز لگتی ہے، حیرت بھی ہوتی ہے کہ عائشہ کے اندر اتنا حوصلہ کہاں سے آتا ہے، اور ساتھ ہی ان بہن بھائیوں میں اتنا حوصلہ کیسے آتا ہے کہ ایک ہی بھائی کے منہ پہ یا دوسرے بہن کے منہ پہ دوسرے بہن بھائی کی اتنی زیادہ امپورٹنس فیل کروانا، اہمیت دینا، مطلب اور وہ ڈائجسٹ بھی کر جاتے ہیں. یہ مجھے بڑی حیران کن بات لگی. پہلے علی کے منہ پہ کہتی ہے کہ بلال تو میرا لاڈلا بھائی ہے، بلال تو میرا اچھا بھائی ہے، میں تو بلال سے ہی پیار کروں گی، میں تو علی سے اتنا پیار نہیں کرتی، میرے بچپن سے ہی علی سے نہیں بنتی. اور اب آمنہ کے گھر جا کے آمنہ کے منہ پہ کہتی ہے عائشہ کہ میں تو ظاہر سی بات ہے بلال میرا لاڈلا بھائی ہے، اب سے وہ بھی میرا فیوریٹ ہے جیسے آمنہ فیوریٹ ہے، لیکن اب میں زیادہ امپورٹنس بلال کو دوں گی کیونکہ وہ کافی عرصے کے بعد آیا ہے. اور فوراً آمنہ کہتی ہے ہاں ظاہر سی بات ہے دور سے آیا ہے نا. تو کہیں نہ کہیں اندر ہی اندر عمیر، آمنہ، مومنہ، علی ان چاروں کو نا بہت گلٹ فیل ہو رہی ہے. مگر پھر بھی میں کہوں گی کہ عائشہ واقعی ہی دکھاوے کی محبت نہیں کرو. اگر تمہیں سچ میں اتنا ہی محبت ہو نا اپنے بھائی بھابھی بلال اور سمینہ سے، تو تم وہ کر کے دکھاؤ جو تم نے بلال سمینہ کے ٹائم پہ بلال سمینہ کے ساتھ تو کیا تھا، باقی سب کو ایک کر لیا تھا. وہ کام اب تم کیوں نہیں کر رہی کہ جہاں پہ تمہیں بلال سمینہ کا باہر ملک ہمیشہ کے لیے جانا انفا کی خاطر بہت برا لگا اور تم نے ایک طرف کر لیا سب کو. صحیح ہے. اور اب تم جب تمہارے بلال سمینہ کے ساتھ تمہاری پیاری مومنہ، تمہاری پیاری آمنہ اس طریقے کا سلوک کر رہی ہیں کہ ان کو آئے تقریباً 2-2.5 ہفتے ہو چکے ہیں، ابھی تک نہیں پوچھا ان کو، اور ان کا نام آتے ہی ان کے چہرے پہ 12 بج جاتے ہیں. مومنہ تمہیں دھتکارتی ہے، لیکن تم وہاں پہ اپنی کیوں نہیں چلا رہی؟ تم ان سے دور ہو جاؤ نا جیسے تم بلال سمینہ سے ہوئی تھی. ان کو بھی بتاؤ کہ میں ناراض ہوں تم سے. لیکن نہیں، یہ نہیں ہوگی کیونکہ اس کا مطلب ہے بلال سمینہ نے تو باہر چلے جانا ہے، لیکن ان سے تو پھر ہمیشہ کا واسطہ رہنا ہی ہے نا. اور فرق نہیں پڑے گا، نہ اماں جی کو فرق پڑ رہا ہے، نہ مریم کو فرق پڑ رہا ہے، نہ ہی عائشہ کو فرق پڑ رہا ہے.
اور بڑی عجیب بات ہے، لیکن اگر عائشہ کو برا لگتا ہے تو مریم کا کھانا پینا برا لگتا ہے کہ جس کو وہ اپنے ہاتھ کا بنا میٹھا بھی نہیں دے سکتی. شیم آن یو عائشہ، شیم آن یو.